अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम ज़िक्र करेंगे कुछ ऐसे अदबी अखबारात का जो एक ज़माने में निकाले गए और उनकी बड़ी धूम रही। और उनकी धूम जो है वो अदब की खिदमत से ज़्यादा ज़ातियात के मामलात में रही। जी हाँ, बहुत सारे अदबी एडिशंस तो मुख्तलिफ़ बड़े अखबारात निकालते रहे, जैसे जंग है, जैसे नवाए वक्त है, जसारत है, डॉन में भी इस तरह के पेजेस आते रहे, जिसमें अदबी कॉलम भी आते रहे, इंटरव्यूज़ आते रहे, गज़लें और शायरी और मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर। और ये सिलसिले अब भी जारी हैं। लेकिन इससे हटकर जो अब सोशल मीडिया हम देखते हैं कि मौजूद है, और उसमें गॉसिप्स और ज़ाती इख्तलाफात और एक दूसरे पर कीचड़ उछालना, एक दूसरे को तस्लीम करना, एक दूसरे को तस्लीम ना करना, ये बहुत सारे झगड़े मौजूद हैं सोशल मीडिया पर। और आज हम देख कर हैरान होते हैं, और नौजवान नस्ल जो है वो भी उसे देख कर बहुत परेशान होती है कि ये कौन सा अदब है और कौन सी तहज़ीब है, कौन सा इल्म है जो हमारी अदबी शख्सियात और नए लिखने वाले वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ महाज़ारा हैं। जी हाँ, तो ये महाज़ाराई मैं आपको बताऊं कि ये भी बहुत क़दीम क़िस्से हैं। और आब हयात में मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने बहुत सारी चीज़ें ऐसी लिखी हैं जिन्हें हम आज पढ़कर बहुत ताज्जुब में आ जाते हैं, और ये सोचते हैं कि ये इतनी बड़ी अदबी शख्सियात और इतने बड़े कदावर लोग, उनके ज़ाती मामलात कहीं कहीं बहुत ही गैर मुतवाज़िन भी थे और कहीं कहीं बहुत आला भी थे। तो ये दोनों चीज़ें साथ रहती हैं। अदब में जो शख्सियात होती हैं कहीं कहीं वो बहुत अहम किरदार अदा करती हैं शख्सी तौर पर भी, और कहीं कहीं पस्ती के मामलात भी आ जाते हैं। तो ये एक दिलचस्प सूरत हाल तो है, क्योंकि इंसानी नफ्सियात जो है वो इसी तरह की है। वो जो यगाना ने कहा था कि इंसान का इंसान, शैतान का शैतान, फरिश्ते का फरिश्ता, शैतान का शैतान, फरिश्ते का फरिश्ता, इंसान की ये बुल अजबी याद रहेगी। तो ये इंसान जो है, इसकी बुल अजबी जो है वो इसी तरह की है कि बैक वक्त वो किसी आला मसनद और आला मनसब पर भी पहुंचता है अपने ख़यालात और अपनी गुफ्तगू और अपने अमल के ज़रिए, और कहीं एकदम पस्ती में भी आ जाता है। तो मैं ज़िक्र कर रहा था कि ये जो 80 की दिहाई और 90 के आगाज़ में कहीं जब सोशल मीडिया मौजूद नहीं था, तो कुछ लोगों ने ट्यूबलाइट साइज़ में अदब के अखबारात निकालने की कोशिश की। वो यहाँ कराची में भी निकले और पंजाब में भी निकले, और कुछ अच्छे भी थे, अच्छे काम भी हुए। उन ट्यूबलाइट अखबारात में सुर्खियाँ होती थी, ज़ाहिर है जिस तरह अखबार होता है उसी तरह वो चीज़ें होती थी। तो जो हेडलाइंस होती थी उसमें मुतनाज़ा इंटरव्यूज़ भी आते थे और तेज़ सुर्खियाँ भी लगती थीं, और फिर ज़ाती इख्तलाफात, बयानात और चीज़ें, और फिर उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हुई जो बहुत शर्मनाक भी थी। कुछ लोगों ने एक दूसरे के लत्ते लिए और एक दूसरे को जो है बहुत ज़्यादा एक दूसरे के ख़िलाफ़ ज़ातियात के हवाले से और हर लिहाज से कुछ ऐसी चीज़ें लिखी गई जो अदब के दामन पर एक बदनुमा दाग रही हैं। कराची से अनीक अहमद साहब ने एक अखबार हम सुखन के नाम से निकाला था एक ज़माने में, और उसमें बहरहाल किसी बहुत हद तक तवाज़ुन था, लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ सुर्खियाँ तो तेज़ उसमें भी लगी, लेकिन एक अखलाकियात के दायरे में लगी। उसके अलावा एक अज़ीज़ अज़मी और कुछ उनके दोस्तों ने इम्कान के नाम से एक अखबार निकाला था। उसमें गॉसिप्स बहुत ज़्यादा थे और एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो ताक ताक कर अपने मुखालिफिन और अपने नापसंदीदा लोगों के हवाले से बहुत कुछ लिखा गया, और वो एक फुल अखबार की तरह ही के 4 पेज आते थे। और उस ज़माने में अज़ीज़ अज़मी इतने मुतारिफ़ भी नहीं हुए थे, और उनके दोस्त जो हैं वो भी इतने मुतारिफ़ नहीं हुए थे, तो वो आसान था टारगेट करना लोगों को, और लोगों के ख़िलाफ़ लिखना और उनकी ज़ातियात को उछालना, और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि बहुत लोगों को बहुत गहरा गुजरी, और बहुत लोग डर भी गए, और बहुत से लोग खुश हुए, और बहुत से लोगों ने इन मामलात को उछाला। इसी तरह पंजाब में भी पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों में इस तरह के अखबारात आए, और पंजाब का स्टाइल ज़रा सा खुला डुला है, तो वहाँ ज़ाहिर है कि ज़्यादा ये मामलात रहे।
اور زیادہ تکلیف دہ حد تک بھی رہے، اور جو عام شخصیات ہیں، بڑی شخصیات ہیں، عصر حاضر کے لوگ تھے، ہم عصر لوگ تھے، ان کے خلاف خاصا کیچڑ اچھالا گیا۔ اور میں پھر یہ کہتا ہوں کہ اس میں کہیں کہیں کچھ لوگوں نے توازن بھی رکھا، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے اس کو ایک ہتھیار بنا لیا، ایک مورچہ بنا لیا اپنے مخالفین کے لیے، اور ان کے خلاف کھل کر کام کیا۔ خامہ بگوش کے حوالے سے مشفق خواجہ صاحب نے جو کالم لکھے وہ ہر چند کے بہت تیز ہوتے تھے، لیکن اس میں ایک قرینہ ہوتا تھا، اس میں ایک تہذیب ضرور ہوتی تھی، اور جو جن کے خلاف وہ لکھ دیتے تھے وہ بھی جو ہے ان کو بھی ایک شہرت ملتی تھی اور وہ خوش ہوتے تھے۔ لیکن وہ ایسے فقرے باز ضرور لکھتے تھے مشفق خواجہ صاحب، اور ہم عصر ادب پر ہی لکھتے تھے، ادب کی تقریبات پر لکھتے تھے، کتابوں پر لکھتے تھے، اور وہ اس انداز کی چیزیں ہوتی تھیں، کالمس ہوتے تھے جو ادب کے غیر متوازن صورتحال کو توازن میں لانے کے لیے ہوتی تھی، اور لوگ ڈرتے تھے پھر، کیونکہ یہ ڈرنا جو ہے یہ اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ اگر ہم نے کچھ مزید کیا تو پھر مشفق خواجہ صاحب مزید کچھ نہ لکھ دیں۔ تو یہ ڈر اور یہ خوف تو اب موجود نہیں ہے، کیونکہ جو تنقید کرنے والے ہیں انہوں نے بھی تنقید کی حدود کو پار کر لیا ہے، اور جو لوگ ہیں وہ جو ان کی حرکات و سکنات ہیں وہ بھی حدود سے پار ہوئی ہوئی ہیں۔ تو اب اسے ہم کہتے ہیں کہ خاصا غیر متوازن صورتحال ہے ادب کی، اور یہ پورے پاکستان اور پاکستان سے باہر بھی جہاں جہاں ادب کے معاملات ہیں وہاں بہت زیادہ لابنگ ہے، سیاستیں ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کا عمل ہے، ایک دوسرے کو گرانے کا عمل ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ چڑھانے کا عمل بھی ہے۔ اگر آپ کے گروپ کا ہے تو آپ چڑھائے چلے جائیں گے، اور چند لوگ مل جاتے ہیں، وہ چاہے دیار غیر میں ہوں، چاہے وہ یہاں ہوں، پورے پاکستان میں ہوں، جہاں جہاں ادب کی سرگرمیاں موجود ہیں وہاں وہاں یہ کارروائیاں ہیں، اور ہم توازن سے دور ہو گئے ہیں۔ اساتذہ موجود نہیں رہے ہیں، ایک بڑی صف چلی گئی ہے پنجاب میں بھی، یہاں بھی۔ تو وہ جو ایک ڈر اور خوف ہوتا تھا بزرگوں کا، اور ایک یہ خیال ہوتا تھا کہ کوئی جواب طلبی ہو سکتی ہے، اور جو ہوتی تھی پہلے، ظاہر ہے کہ اساتذہ بہت ہی قرینے سے ان معاملات کو روکتے تھے، اور ایک سختی کی نظر بھی ہوتی تھی، چاہے مشاعرہ ہو، چاہے ادبی رسائل ہوں، چاہے کتابیں ہوں، چاہے ذاتی محفلیں ہوں۔ دیکھیں غیبت اور چائے جو ہے نا، اور سگریٹ، یہ تو چلتی ہے۔ غیبت، چائے، سگریٹ، جو چائے کی پیالی میں طوفان کہا جاتا ہے، یہ تو اٹھتے رہے ہیں، اور یہ ٹھیک ہے کہ آدمی جو ہے اس کا دل کا غبار اگر ہے کسی فن کے معاملے میں یا کسی شخصیت سے کوئی اختلاف ہے، تو ایک حد تک ٹھیک ہے کہ آپ گفتگو بھی کریں گے، اپنی بھڑاس بھی نکالیں گے، لیکن ایک تہذیب اور ایک قرینہ اور ایک توازن جو ہے وہ ضرور ہوگا۔ اب جب کہ شاعرات بہت بڑی تعداد میں ہمارے ہاں ادب میں آ گئی ہیں اور پورے ادب کے منظرنامے میں موجود ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں زیادہ تمیز اور تہذیب اور توازن کا خیال کرنا چاہیے، اور خواتین کو بھی ظاہر یہ خیال کرنا چاہیے کہ کوئی ایسا موقع آپ فراہم نہ کریں جس کو جو ہے لوگ اچھالیں، اور اس میں متشاعر ہوں یا متشاعرات ہوں، ان کو بھی سمجھانے والے لوگ ہونے چاہیے کہ کس طرح آگے بڑھنا ہے ادب میں، اور کس طرح اپنا کوئی مقام بنانا ہے، یا اپنی، میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بات تو عزت ہے۔ آپ کسی بھی شعبے میں ہوں زندگی کے، لیکن اگر آپ اپنی رسپیکٹ، اپنی عزت نہیں کروا سکتے یا نہیں کروا رہے، تو پھر باقی چیزیں تو فضول ہیں کہ آپ بہت زیادہ شہرت حاصل کرتے ہیں ایسی باتوں سے، غیر متوازن صورتحال سے، اور بھاگ رہے ہیں، گر پڑ کے حاصل کر رہے ہیں چیزوں کو۔ میرا خیال ہے ان سے بچنا چاہیے، اور ادب میں جو پہلا قرینہ ہے وہ ادب ہی ہے، تو ادب اور صبر اور انتظار وہ کیجئے، اور اپنے شعر کی میں ترقی پیدا کریں۔ باقی تو بہت کچھ ہوا ہے اس سے پہلے بھی، ٹیوب لائٹ اخبارات میں بھی ادب کے ہیں، ان میں بہت شور مچایا گیا، غبار اڑایا گیا، اور بہت بری مثالیں بھی پیش کی گئیں۔ اب وہ ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا میں ایسی بہت سی صورتحال میں نظر آتی ہے کہ جہاں ذرا سا اختلاف پیدا ہوا تو آپ پوسٹر لگا دیتے ہیں، پھیلا دیتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں۔ سب کچھ ہو لیکن ایک توازن کے ساتھ ہو، توازن بہت ضروری ہے۔ یہاں خالد بن کو اجازت دیجیے۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ و ناصر۔